بسم اللہ الرحمن الرحیم، اردو کی چوتھی کتاب میں آج ایک نظم پڑھیں گے۔ یہ نظم ہے برسات سے متعلق، کہ برسات میں کس طرح کا موسم ہوتا ہے، کس طرح سے بارش ہوتی ہے، اس سے کیا کیا فائدے ہوتے ہیں۔ تو اس کے اوپر یہ نظم ہے۔ اس نظم کو لکھنے والے سید محمد مرتضیٰ بیان ہے۔ تو دیکھیے یہ نظم کس طریقے سے ہے۔ کالی گھٹا برسات کی آئی، کالی گھٹا برسات کی آئی۔ کالی گھٹا یعنی پانی والا بادل، کالے بادل۔ کالی گھٹا برسات کی آئی، ٹھنڈی ہوا برسات کی آئی، ٹھنڈی ہوا برسات کی آئی۔ پڑتی ہے تھم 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 بوندیں، پڑتی ہیں تھم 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 بوندیں۔ تھم تھم یعنی دھیرے دھیرے۔ پڑتی ہیں تھم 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 بوندیں، جھم جھم بجلی چھم چھم بوندیں۔ جھم جھم بجلی یعنی بجلی کی چمک دمک، چھم چھم یعنی چھم چھم کہتے ہیں بارش کی ہونے کی آواز، ٹھیک ہے، بوند کے پڑنے کی آواز کو، بارش کی آواز کو چھم چھم بوندے۔ جھم جھم بجلی چھم چھم بوندے۔ گل گل مہکے بلبل چہکے، گل گل مہکے بلبل چہکے۔ گل گل پھول کو کہتے ہیں، کہ جب بارش ہوتی ہے تو ہریالی آتی ہے، پھر پھول کھلتے ہیں، بلبل چہکتے ہیں، لالے لہکتے ہیں، جنگل بھی سرسبز و شاداب ہو جاتا ہے۔ تو گل گل مہکے بلبل چہکے، لالا لہکے جنگل دہکے۔ لالا لہکے، لالا بھی ایک سرخ پھول ہوتا ہے، لالا لہکے جنگل دہکے، ہر جگہ ہریالی۔ کوئل کوکے مور پکارے، کوئل کوکے مور پکارے۔ برسات کا موسم میں کوئل بھی کو کو کہتے ہیں، مور بھی پکارتا ہے۔ تو اس طرح کا کچھ موسم ہوتا ہے برسات میں۔ کوئل کوکے مور پکارے، کبک دری سن کہا مارے۔ کبک کبک دری سن کہا مارے۔ کبک دری یہ ایک پرندہ ہے جس کو پہاڑی تیتر بھی بولتے ہیں، بہت ہی خوبصورت یہ ایک پرندہ ہوتا ہے، پہاڑی پرندہ۔ کبک دری سن کہا مارے، جھومے گھٹا کا کنجل ہاتھی، جھومے گھٹا کا کنجل ہاتھی۔ سونڈ کو لپٹے نشو بناتی، سونڈ کو لپٹے نشو بناتی۔ راد لگا کے سڑسڑ کوڑے، راد لگا کے سڑسڑ کوڑے۔ آتش بازی، آتش بازی بجلی چھوڑے، آتش بازی بجلی چھوڑے۔ نہر کا جوبن نکھرا نکھرا، نہر کا جوبن، نہر کا جوبن نکھرا نکھرا۔ سبزے کا عالم بکھرا بکھرا، سبزے کا عالم بکھرا بکھرا۔ کالی کالی بدلی لپکے، کالی کالی بدلی لپکے۔ اوس کے بدلے مستی ٹپکے، اوس کے بدلے مستی ٹپکے۔ ابر کے سکے گل کے کٹورے، ابر کے سکے گل کے کٹورے۔ سکے پانی لانے والے، ابر یعنی بارش کے پانی لانے والے۔ ابر کے سکے گل کے کٹورے، ٹھنڈے میٹھے جل ہے پیورے، ٹھنڈے میٹھے جل ہے پیورے۔ پڑتی ہیں بوندیں جھلمل جھلمل، پڑتی ہیں بوندیں جھلمل جھلمل۔ ہستی ہیں کلیاں کھل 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 کھل، ہستی ہیں کلیاں کھل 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 کھل۔ پھیلتی ہے لہراتی ہیں بیلیں، پھیلتی ہیں لہراتی ہیں بیلیں۔ اینڈتی ہیں بل کھاتی ہیں بیلیں، اینڈتی ہیں بل کھاتی ہیں بیلیں۔ پھرتی ہیں کرتی ہرپھر چڑیاں، پھرتی ہیں کرتی ہرپھر چڑیاں۔ اڑتی ہیں پھر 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 چڑیاں، اڑتی ہیں پھر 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 چڑیاں۔ تو اس طرح کا موسم ہوتا ہے برسات میں۔
क्यारी क्यारी आज हरी है, क्यारी क्यारी आज हरी है, बाग नहीं एक सब्ज परी है, बाग नहीं एक सब्ज परी है। क्या ही लंढकती फिरती है बूंदे, क्या ही लंढकती फिरती है बूंदे, टप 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 गिरती है बूंदे, टप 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 गिरती है बूंदे। दूब ने मखमल अपना बिछाया, दूब एक घास है, एक किस्म का घास होता है। दूब ने मखमल अपना बिछाया, बादे सबा ने नाच दिखाया, बादे सबा सुबह की हवा को कहते हैं, बादे सबा ने नाच दिखाया। फूलों की मेहंदी खूब रची है, फूलों की मेहंदी खूब रची है, नश्व नुमा की धूम मची है, नश्व नुमा की धूम मची है। बरखा रुत पर नामिया जादे, बरखा रुत बरसात का मौसम कहते हैं, नामिया बढ़ने वाली चीज, पैदा होने वाली चीज। बरखा रुत पर नामिया जादे, उछले फुद के कूदे फांदे, उछले फुद के कूदे फांदे। तो ये नज़्म है बरसात के ऊपर।